अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर आफियत से होंगे। आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जहाँ के मुसलमानों पर रोजाना की बुनियाद पर जुल्म ढाया जाता है और ये सिलसिला कई दिहाइयों से चलता आ रहा है। ये एक खूबसूरत तरीन मुल्क था, लेकिन आज ये राख का ढेर बनता जा रहा है। मुस्लिम ममालिक क्यों खामोश हैं? बैतुल मुक़द्दस पर किसका कब्जा है? लड़ाइयों से पहले ये मुल्क और यहाँ के लोग कैसे थे? यहाँ के लोगों का रहन सहन और खाने कैसे थे? ऐसी बहुत सी दिलचस्प मालूमात आज की हम इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल क्लॉकवर्क को जरूर सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लाइक करें। चलें वीडियो का आगाज करते हैं। फ़लस्तीन, जिसे ऑफिशियली तौर पर स्टेट ऑफ फ़लस्तीन कहा जाता है, ये मगरबी एशिया के जनूबी लीवेंट का इलाका है, जिसे अक़वाम मुत्तहिदा के 193 मुल्कों में से 145 मुल्कों ने तस्लीम किया था। इस मुल्क की सरहदें इसराइल, उर्दन और मिस्र से मिलती हैं। फ़लस्तीन का कुल रकबा 6020 मुरब्बा किलोमीटर है और इस कुल रकबे के 3.5% हिस्से पर पानी मौजूद है, जो खूबसूरत दरियाओं और नदी नालों की सूरत में मौजूद है। अगर बात करें यहाँ की कुल आबादी की, तो 2023 की आखिरी मर्दमशुमारी के मुताबिक यहाँ 54,83,450 लोग रिहाइश पजीर हैं। ये मुल्क अपने रकबे के एतबार से दुनिया के 163वें नंबर पर आता है। यहाँ 1 किलोमीटर के अंदर 731 लोग आबाद हैं। मोहतरम नाजरीन, फ़लस्तीन एक हंसता खेलता मुल्क था जिसे इसराइल की नजर लग गई। आज फ़लस्तीन के 80% रकबे पर इसराइल नाजायज तौर पर काबिज है। मौजूदा वक्त में फ़लस्तीन कम और इसराइल ज्यादा लगता है। नाजरीन, फ़लस्तीन का कैपिटल यरूशलेम है, जो कि इसराइल का भी है। यरूशलेम दरअसल इब्रानी जुबान का लफ्ज है। ये शहर बहीरे रोम और बहीरे मुर्दार के दरमियान यहूदी पहाड़ी सिलसिलों में मौजूद है। ये दुनिया का कदीम तरीन शहर है। इस शहर को 3 बड़े इब्राहिमी मजहब यानी नंबर 1 यहूदियत, नंबर 2 ईसाईयत और इस्लाम सबके लिए मुकद्दस समझा जाता है। रियासत फ़लस्तीन और रियासत इसराइल दोनों ही इस शहर को दारुल हुकूमत मानते हैं। जबरदस्ती नाजायज तरीके से इस पर कब्जा करता जा रहा है। ये शहर काफी हद तक टूट फूट का शिकार भी है, मगर इसराइल वाली साइड मुकम्मल सरकारी दफातर के जेर इंतजाम है। इस शहर में मुसलमानों का किबला अव्वल यानी बैतुल मुक़द्दस भी मौजूद है, जिस पर यहूदी कब्जा करना चाहते हैं। मक्का शरीफ और मदीना शरीफ के बाद बैतुल मुक़द्दस सबसे अजीम है। इस अहाते में मस्जिद अक्सा भी मौजूद है, जो मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी के बाद तीसरे नंबर पर बनाई जाने वाली मुसलमानों की मस्जिद है। इस शहर का कुल रकबा 125.156 मुरब्बा किलोमीटर है और 2022 की आखिरी मर्दमशुमारी के मुताबिक कुल आबादी 9,81,711 लोगों पर मुश्तमिल है, यानी यहाँ 1 किलोमीटर के अंदर 7800 लोग आबाद हैं। मोहतरम नाजरीन, फ़लस्तीन का सबसे बड़ा शहर गजा है, जहाँ फ़लस्तीन की वाहिद बंदरगाह भी मौजूद है। ये गजा पट्टी दारुल हुकूमत यरूशलेम से शुमाल मगरिब की जानिब 76.6 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। इसे बहीरा रोम का साहिल लगता है। हमास के हमलों से पहले जंग के दौरान बड़े पैमानों पर लोगों की नकल मकानी हुई। इस शहर का कुल रकबा 45 मुरब्बा किलोमीटर है और यहाँ की कुल आबादी 5,90,481 लोगों पर मुश्तमिल है, लेकिन ये तादाद जंग से पहले की है। इन जंगों से पहले फ़लस्तीन के लोग इंतहाई खुशहाल जिंदगी गुजार रहे थे। जंग से पहले बिल्कुल एक अयाश अरब मुल्क था। यहाँ भी दुनिया का हर अच्छा और बुरा काम होता था। फ़लस्तीन की औरतों और मर्दों की एक कसीर तादाद दूसरे अरब मुल्कों में शिफ्ट हो चुकी है। जंगों से पहले यहाँ भी रात के वक्त डांस क्लब्स, प्राइवेट डांस पार्टीज, स्विमिंग पूल पार्टीज और बीच के किनारे इंतहा की फहाशी होती थी। नाजरीन, अब हम बात करेंगे एक ऐसे शहर की जहां हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत सारा
رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی قبر مبارک بھی موجود ہے۔ آپ کے نالج میں اضافہ کرتا چلوں کہ یہودی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی مانتے ہیں۔ اس شہر کا نام ہیبرون ہے، جہاں ابراہیمی مسجد موجود ہے جو آدھی مسلمانوں کے پاس ہے اور آدھی یہودیوں کے پاس۔ یہ اتنی بڑی ہے، اس شہر کی کل آبادی 2,01,063 لوگوں پر مشتمل ہے۔ محترم ناظرین، اب ہم دنیا کے 5ویں سب سے قدیم ترین شہر نیبلوس کی سیر کرنے جا رہے ہیں، جسے نیبلس بھی کہا جاتا ہے۔ یہ شہر قدیم ثقافت رکھتا ہے، یہاں کے گھر اور بازار دیکھنے سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس شہر کا کل رقبہ 28.6 مربع کلومیٹر ہے اور کل آبادی 1,75,000 لوگوں پر مشتمل ہے۔ کئی سو سال قبل بنائے گئے بازار اور مسجدیں آج بھی موجود ہیں۔ محترم ناظرین، بیت المقدس کے قریب ایک ایسا شہر جو تاریخ سے مالا مال ہے۔ اس شہر کا نام بیت لحم ہے۔ اس شہر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی اور عیسائیوں کا پہلا گرجا گھر بھی اسی شہر میں موجود ہے۔ اس شہر میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ مسجد بھی موجود ہے جہاں انہوں نے نماز ادا کی تھی۔ اس شہر میں حضرت داؤد علیہ السلام کی ولادت بھی ہوئی، حتیٰ کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو بادشاہت بھی اسی شہر میں ملی تھی۔ یہ شہر قدیم تاریخ سے بھرا پڑا ہے۔ اس شہر کو 1400 BC میں دریافت کیا گیا۔ اس شہر کا کل رقبہ 10.611 مربع کلومیٹر ہے اور اس شہر کی کل آبادی 25,000 لوگوں پر مشتمل ہے۔ اس شہر کو ہاؤس آف میٹ اور ہاؤس آف بریڈ بھی کہا جاتا ہے۔ ناظرین، اس سرزمین پر بہت سی حکومتیں آئیں اور چلی گئیں، جن میں یونانی، فارسی، رومی، ترکی اور صلیبی حکومتیں سر فہرست ہیں۔ اسلام نے اس خطے کو 638 ہجری میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور حکومت میں فتح کر لیا تھا۔ دوران مسلمان حکومت کے 1095 میں صلیبی قابض ہوئے اور جنگ جیت گئے۔ اس جنگ میں اچھی خاصی قتل و غارت ہوئی۔ یہ صلیبی جنگی سلسلہ 1291 تک چلتا رہا۔ پھر سلطنت عثمانیہ کے گھوڑے اٹھے، جنہوں نے راستے میں آنے والی ہر غیر مسلم قوت کو نیست و نابود کر دیا۔ 1516 میں عثمانیوں نے اس خطے کو فتح کر لیا۔ پہلی جنگ عظیم میں سلطنت عثمانیہ کی شکست کے دوران انگریزوں نے اس خطے کو فتح کر کے اپنی حکومت کو قائم کر لیا۔ دوران برٹش حکومت کے اسرائیلی یہودی فلسطین میں پورے زور و شور سے مہنگی زمین خرید کر داخل ہوئے۔ یہودی لوگ خاصے امیر تھے، دگنی رقم ادا کر کے انہوں نے فلسطین کی زمین کو خریدا اور آباد ہونا شروع ہو گئے۔ ناظرین، دوسری جنگ عظیم کے دوران جب ہٹلر نے یہودیوں کو ختم کرنا شروع کیا تو بے شمار یہودی فلسطین کی طرف بھاگے۔ فلسطین کے لوگوں نے رحم دلی کرتے ہوئے ان کو پناہ دی، مگر یہ ان کے گھروں پر ہی وقت کے ساتھ ساتھ قابض ہوتے چلے گئے۔ آج بھی لڑائی کی اصل وجہ بیت المقدس ہے۔ عربوں اور یہودیوں کی لڑائیاں کافی عرصہ تک چلتی رہیں۔ 1947 میں یہ مسئلہ اقوام متحدہ میں باقاعدہ ایک اجلاس کے تحت رکھا گیا، جس میں فلسطین کو تقسیم کر دیا گیا۔ 15 مئی 1948 کو فلسطین 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ اسرائیل باقاعدہ طور پر وجود میں آ گیا۔ اس معاہدے کے بعد بھی عربوں نے بیت المقدس کی کئی جنگیں لڑیں، مگر اسرائیل ہمیشہ جیت حاصل کرتا گیا۔ یہ جنگ آج دن تک جاری و ساری ہے۔ فلسطین کی قومی زبان عربی ہے۔ فلسطین میں 3 کرنسیاں موجود ہیں۔ نمبر 1 ایجپشن پاؤنڈ، نمبر 2 اسرائیلی نیو شیکل اور نمبر 3 جارڈن دینار۔ اگر ہم غزہ کو دیکھیں تو بالکل سمندر کے سامنے ایک لمبی پٹی کی مانند یہ شہر ہے، جس کی بیک سائیڈ پر ایک لمبی دیوار اور فرنٹ سائیڈ پر سمندر ہے۔ یہ دیوار پورے غزہ کو کور کرتی ہے۔ دراصل یہ دیوار اسرائیل اور غزہ کے درمیان ایک بارڈر ہے۔ اس دیوار کو 1994 میں یہودیوں نے سیکورٹی پرپز اور قبضہ پلاننگ کے تحت تعمیر کروایا تھا۔ آج اگر کسی غزہ کے شہری کو بیت المقدس کی جانب جانا ہو
تو ایک لمبے اور سنسان علاقے سے گزر کر جانا پڑتا ہے۔ غزہ کی دیوار کے دوسرے جانب اسرائیل ہے، جہاں ہر چیز کی فراوانی ہے، لیکن غزہ میں قلت پانی انتہا کی حد تک ہے، اور دوران جنگ کھانے پینے کی تمام اشیاء کی بھی قلت ہے۔ بہت سے مسلمان بچے اور لوگ بھوک کی شدت کی وجہ سے اس دنیا فانی کو چھوڑ کر چلے گئے، لیکن وہیں اسرائیل کی جانب ہر چیز کی فراوانی ہے۔ موجودہ وقت میں پورے فلسطین میں قیامت کا منظر ہے۔ زیادہ تر گھر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکے ہیں۔ اسرائیلی فوجیوں کا قبضہ ہے، حتیٰ کہ غزہ کی سمندری ساحلی پٹی اور بندرگاہ پر بھی اسرائیلیوں کا قبضہ ہے۔ ہم اللہ رب العزت کی ذات سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے فلسطینی بہن بھائیوں کے اوپر اپنا رحم فرمائے، اور تمام مسلمان ممالک متحد ہو کر اپنے اس مسلمان ملک بھائی کی مدد کریں۔ آمین ثم آمین۔ تو محترم ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری فلسطین کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی؟ کومنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ و ناصر، خدا حافظ۔